ہائے سجاد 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 کرتے تھے عابد بیمار یہ کہہ کر گریا ہائے اس وقت میں شہید ہوا سینے پہ جگر چاک تڑپتا تھا جوان سینے پہ جگر چاک تڑپتا تھا جوان شہن جب سینے اکبر سے نکالے تھے سنا تقسیم بیاباں میں تھا قاسم کا بدن ایک گٹری میں دیا ہے اسے بابا نے کفن ایک گٹری میں دیا ہے اسے بابا نے کفن چند ٹکڑوں میں بٹا لاشا تپش ہن کے ہاتھوں پہ چھدا ہے میرے اصغر کا گلا کے ہاتھوں پہ چھدا ہے میرے اصغر کا گلا اپنے ہی چہرے پہ بابا نے اسی خون کو ملا سکینہ کروا اور بچی کے تھے گالوں پہ تماچوں کے نشا اور بچی کے تھے گالوں پہ تماچوں کے نشا وہ صدا دیتی تھی آنکھوں میری سرنے سے گر جاتا تھا میں
کی نہ کی کہ کیسی غربت اس نے زندہ کے اندھیرے میں ہی پائی رہلا اس نے زندہ کے اندھیرے میں ہی پائی رہلا میں نے زندہ میں سکینہ کی بنائی سانس چلے گی یہ ہماری مولا لب پہ بس آس محسن کے رہے ذکر تیرا لب پہ بس آس محسن کے رہے ذکر تیرا ہم سناتے رہے بیمار کد کی وہ صدا زندہ میں سکینہ کی بنائی